بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیا آپ آسیب یا جنات کو بھگانا چاہتے ہیں جو آپ کو پریشان کرتا رہتا ہے؟ آپ جنات کو، آسیب کو اس کی اوقات دلانا چاہتے ہیں جو آپ کو پریشان کرتا رہتا ہے؟ الحمدللہ، آج میں آپ کو نادِ علی شریف کا بہت ہی خاص پاورفل مجرب عمل بتاؤں گا کہ جس کے ذریعے سے، رب کے فضل سے، آپ جنات، آسیب، بھوت پرے سے آسانی کے ساتھ جو ہے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر ضرور سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیں۔ تو چلیے دوستو، آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اگر کوئی بھی سایہ آسیب جادو کی لپیٹ میں آیا ہو اور اس کا کاروبار، گھریلو زندگی بری طرح سے متاثر ہوں، تو اس کو کرنا چاہیے کہ عرقِ بادیاں، ٹھیک ہے، جو پنساری کی دکان پر جہاں پر آیورویدک دوائیاں مل جاتی ہیں وہاں سے لے لینا، عرقِ بادیاں لکھ لیجیے گا آپ اس، اور اس میں سے جو ہے 50 گرام لینا ہے اور اس پر نادِ علی اول آخر درود شریف 100 مرتبہ پڑھ کر درمیان میں پڑھے، ٹھیک ہے۔ نادِ علی شریف آپ نے 141 مرتبہ پڑھنا ہے، شروع میں 100 مرتبہ درود شریف، آخر میں 100 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے، پڑھ کر کے جو ہے عرقے پر دم کر دے اور مسحور کو پلائے، یعنی کہ جادو، جس پر جادو کیا گیا ہے، جنات کا اثر ہے یا جس پر بھوت کا اثر ہے یا جس پر سائے کا اثر ہے، اس کو پلائے۔ پینے کے بعد اگر کچھ عرق بچ جائے تو اس کو اپنے منہ پر مل لے یا اتنا پیے کہ جتنا باقی رہ جائے، اللہ کے حکم سے شفائے کاملہ نصیب ہوگی۔ اگر اسی عمل کو زعفران سے لکھ کر تعویذ کی طرح اپنے گلے میں اگر باندھے تو بھی الحمدللہ تمام جادو جنات کے اثرات جو ہے زائل ہو جائیں گے، اور ایک عدد اپنے گھر، دکان، مکان کی چوکٹ پر بھی جو ہے فریم کرا کے لگا دے، وہ حکم الہی، جادو، سائے سحر، تمام کے تمام چیزیں جو ہیں باطل ہو جائیں گی، اور مریض کو، گھر والوں کو، ہر ایک کو جو ہے رب کے فضل سے سکون مل جائے گا۔ اب میں نادِ علی شریف جو ہے دکھا دیتا ہوں، آپ کی اسکرین پر جو ہے نظر آ رہا ہے، بہت ہی آسان سمپل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، بسم الله الرحمن الرحيم، نادي علي مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم، سينجلي بعظمتك يا الله وبولاتك يا رسول الله وبولاتك يا علي يا علي يا علي يا علي۔ بس اس طریقے سے آپ نے جو ہے لکھنا بھی ہے، پڑھنا بھی ہے، بس اس طریقے سے پڑھ لیجیے گا، انشاءاللہ ضرور کامیابی ملے گی۔ چینل پر پہلی بار آئیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر ضرور سبسکرائب کر لیں اور شیئر ضرور کر دیا کریں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔